अस्सलाम वालेकुम। गोमती चाय का आपको बहुत बहुत सलाम। जनाब अभी मैं चौधरी फवाद के इलाके जेलम से फ़ारिग होके तो लाहौर पहुँचा हूँ और आपको ये गोमती चाय में ये अब मैं खाना खाने लगा हूँ और गोमती चाय की सारी वीडियो आपके साथ शेयर करता हूँ। बड़ी अहम ख़बरें हैं नवाज़ शरीफ साहब के हवाले से, अदम एतमाद के हवाले से, इस्लामाबाद में जो अफवाहें फैल रही हैं उस हवाले से तो आपसे बातें करते हैं। तो फ़िलहाल तो ये है कि मैं तकरीबन 12 घंटे ड्राइव करके ना 12 घंटे पूरे 12 घंटे ड्राइव करके जेलम से आगे सुहावा गया हूँ और सुहावा से फिर वापस आया हूँ। वापस आ गए अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन यकीन करें मैं एक बात आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। आप लोग भी जीटी रोड पे जा रहे हैं, खुदा की कसम इमरान खान ने वाकई पाकिस्तान की तबाही कर दी है। उस्मान बुज़दार ने और इमरान ने जो मेरा यानी कि जो आने जाने का मेरा 4 या 5 घंटे का सफ़र था उस पे मेरे 12 घंटे लग गए। 12 घंटे लग गए। 12 घंटे क्यों? सारी सड़क ही ख़राब है। आप कोई स्पीड पकड़ ही नहीं सकते। कोई आप ज़रा सी स्पीड पकड़ते हैं आगे कोई खड्डा आ जाता है, कहीं कोई रुकावट बनी हुई है, कहीं सड़क टूटी हुई है। पूरे जीटी रोड का बुरा हाल है। मैं काफ़ी साल 1.5 साल के बाद गया हूँ। जीटी रोड का बुरा हाल है सर जी। पहले ये मैं इसको दूसरा मोटरवे कहता था। जब ये शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत थी ना तो इधर आप धड़ल्ले से जाते थे, ट्रैफिक का रश होता है लेकिन कोई टूट फूट नहीं होती। जहां आपको मौका मिले आप रेस दें और चलाएं, गाड़ी चलाएं। लेकिन इधर ये बुरा हाल था, ट्रैफिक का बुरा हाल था और इंजर पिंजर हिल जाता है, गाड़ी का भी इंसान का भी। जगह जगह से वो टूट फूट है। आजकल सड़कें एक दिन में बनती हैं। जो प्री मिक्स वाली रोड होती है ना एक दिन में बनती है। ये वही कोई कायद आज़म के ज़माने की जो सड़कें बनती थी, रोड़े डालो फिर मट्टी डालो फिर उसको कूटो फिर फलाना करो, ये वाला वो सारा कार्य है। तो ये मुझे आज बड़ा अफसोस हुआ है और मैं कह रहा हूँ कि ये चीज़ें हाईलाइट होनी चाहिए कि जनाब इतना बुरा हाल इन्होंने पाकिस्तान का कर दिया। ये तो जीटी रोड है ना, जीटी ये इधर से ही देख लेना, आप शदरे तक चले जाएं आपको पता चल जाएगा कि पूरी जीटी रोड का क्या हाल है। शदरे तक चले जाएं, दोनों तरफ सड़क के आप 60-70 की स्पीड से भी नहीं जा सकते। जगह जगह जो है ना वो आपको रुकावटें आपको नजर आएंगी। सड़क कहीं टूटी हुई है, कहीं आधी है, कहीं बुरा हाल है सर, बुरा हाल है। और फिर आप दूर दराज के इलाकों का तो आप सोच रहे ना ज़रा, जब जीटी रोड का ये हाल है जो मोटरवे के बाद बेहतरीन रोड है, तो बाकियों का हाल देखें। यही हाल उसने पूरे पाकिस्तान का कर दिया, बहुत कर दिया पूरे पाकिस्तान। अब हाँ जी, मुझे काफ़ी दोस्त फ़ोन कर रहे थे लेकिन मैं ड्राइविंग के दौरान जो है ना वो फ़ोन नहीं उठाता। मैं अब पूरा इसके ऊपर अमल करता हूँ। तो मैंने आज कोई फ़ोन नहीं उठाया। आप दोस्त मुझे बहुत फ़ोन करते रहे, बहुत फ़ोन करते रहे। तो मेरा जो असिस्टेंट था वो उनको फिर ऐसे काट देता था। 12 घंटे जो मैं सफ़र में रहा हूँ यार, 12 घंटे। अच्छा जी, ये टीवी बंद करूँ मैं आपको ब्रेकिंग न्यूज़ दूँ। मौलाना फजल रहमान साहब की आसिफ अली जरदारी से फ़ोन पे बात हुई है और नवाज़ शरीफ के साथ बात हुई है। जो नवाज़ शरीफ के साथ बात हुई है ना, नवाज़ शरीफ ने कहा कि यार जल्दी करो, क्यों देर कर रहे हो मौलाना फजल रहमान को, कि आप इसमें देर ना करें और गल हुण किसी पासे लाओ। ये नवाज़ शरीफ साहब ने आज बाकायदा हुक्म दिया है। हुक्म कह लें, मौलाना साहब को हुक्म तो नहीं दे सकते लेकिन ये उन्होंने आज कह दिए। तो हुकूमत के तकरीबन 25 से ज़्यादा अरकान जो है वो टूट के आ चुके हैं और उधर से परवेज़ खटक ने धमकी लगाई है कि 10 महीने अपोजिशन के भी तोड़ लिए हैं। कहते हैं आप तुम हमारे तोड़ोगे, हम तुम्हारे तोड़ेंगे। हम तुम्हें चलने नहीं देंगे कि आप कहें कि बिल्कुल जी बड़े आराम से आप हमारे तोड़ लेंगे तो हम चुप करके बैठे रहेंगे। नहीं,
یہ ہم نہیں کرنے دیں گے، ٹھیک ہے؟ اس نے بہت غلط بات کی ہے، جیسے شاہ محمود قریشی نے سندھ میں بات کی ہے کہ لوگوں پیپلز پارٹی والوں سے پیسے لے لو رشوت کے اور ووٹ پی ٹی آئی کو دینا۔ کتنی بری بات کر رہا ہے یہ، اس کے اوپر ایف آئی آر بنتی ہے اگر کوئی کرنا چاہے تو۔ میں نے صبح بھی آپ کو بتایا تھا کہ عارف علوی، اسد عمر، شاہ محمود قریشی، عمران، یہ سب مفرور ہیں، ان کے ٹی وی پروگراموں پہ پابندی لگائیں ان کے بقول، لیکن ادھر کوئی توجہ نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد بلاول بھٹو صاحب نے بھی ایک دو باتیں وہ غلط کر دی ہیں، جس کو اب اس کی تشریح میں کرنا چاہ رہا ہوں۔ بلاول نے کہا ہے کہ شہباز شریف وزیر اعظم بنیں گے تو ان کو ہم صرف مینڈیٹ الیکشن کا دے رہے ہیں، ان کو ہم معیشت کا یا تیل سستا کرنے کا، پیٹرول سستا کرنے کا، کھانے پینے کی چیزیں چینی، آٹا، دال سستا کرنے کا وہ ہم نہیں دے رہے، ہم ان کو کوئی مہلت بھی نہیں دے رہے، ہم یہی کہیں گے کہ آتے ہی وہ الیکشن کرا دیں، ہم ان کو مہلت یہ نہیں دے رہے۔ بھائی جب کوئی وزیر اعظم بن جاتا ہے تو اگر وہ کوئی پیٹرول سستا کرنا چاہے تو آپ منع کریں گے کہ یہ جی کریڈٹ نون لیگ کو جائے گا؟ تو اس طرح کی یہ باتیں جو ہیں وہ کہتے ہیں نا جی وہ وقت سے پہلے شور جو ہوتا ہے نا وہ ٹھیک نہیں ہے، یہ بات ٹھیک نہیں ہے، اس کے اوپر آپ نہ کریں۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے جو کہا ہے نا کہ پہلے خزاں جائے پھر بہار آئے نہ آئے، پہلے خزاں تو جائے نا، اس کے اوپر سارے زور دے رہے ہیں۔ میری اطلاع کے مطابق اور نواز شریف کی ہدایات کے مطابق سوموار کو عدم اعتماد داخل ہوگی، ٹھیک ہے؟ چاہے شہباز شریف بیمار بھی رہیں گے تو ہوگی، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ نواز شریف کا حکم آ گیا ہے، نواز شریف کا۔ اور جو دوست مجھے شناختی کارڈ وغیرہ بھیج رہے ہیں ان کا میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں، وہ آٹومیٹیکلی ممبر بن رہے ہیں۔ باقی ایک بات جی ٹی روڈ پہ میں نے دیکھی ہے کہ بلاول بھٹو نے الیکشن کمپین کے لیے کافی ورک کی ہے، محنت کی ہے، یہ کیونکہ اب پی ٹی آئی والے بھی کل جلسہ کر رہے ہیں، آپ کو پتہ ہے میلسی میں عمران خان کا خطاب ہے، مولانا فضل الرحمان بھی جلسے کر رہے ہیں، پیپلز پارٹی لانگ مارچ میں بہت زیادہ وہ گین کر رہی ہے، اس کو فائدہ ہوگا، ظاہر ہے جو محنت ہوتی ہے اس کا فائدہ ہوگا، لیکن خاموش ہے یا ستو کسی نے پیے ہوئے ہیں تو وہ صرف نون لیگ ہے، ادھر نون لیگ توجہ نہیں دے رہی۔ میں بار بار یہ چیز کہہ رہا ہوں۔ ساری پارٹیاں ان ایکشن ہیں، ساری پارٹیاں، تو ان کو بھی چاہیے نا کہ یہ کام کریں۔ لو جی آپ کی گھومتی چائے بھی آ گئی ہے، اور یہ دیکھیں جناب، یہ ٹھیک ہے، ہائے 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 بہت مزے کی گھوم رہی ہے جناب، آج تو ڈیفرنٹ طریقے سے گھوم رہی ہے یہ جناب۔ یہ جو باتیں میں آپ کے ساتھ کر رہا تھا نا یہ بڑی اہم باتیں ہیں، اور پرویز خٹک کے حوالے سے جو میں باتیں کر رہا ہوں تو یہ حکومت نے ان کی تسلیم کر لی ہے کہ ان کے 10 سے 15 ارکان چلے گئے ہیں، یہ وہ تسلیم ہے، پرویز خٹک کا تسلیمی بیان ہے، یہ تسلیمی بیان ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو اس لیے یہ آپ کو بتا رہے ہیں کہ انشاءاللہ یہ منڈے کو ہو جائے گا۔ اب وہ جوابی حملے پہلے بھی کر رہے تھے، یہ ان کی گیدڑ بھبکی ہے کہ جی ہمارے پاس بھی اپوزیشن کے 10 ارکان آ گئے ہیں، اور یہ وہ نہیں، غلط ہے۔ پی ٹی آئی کے 25 سے 30 ارکان جو ہے وہ سلپ ہو چکے ہیں اور وہ اپوزیشن کے ساتھ مل گئے ہیں۔ اب یہ اسٹریٹجی تیار کی جا رہی ہے کہ ان کو پہلے اوپن کر دیں یا کیا کریں۔
جب اسٹیبلشمنٹ کہہ رہی ہے کہ ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، تو میرا خیال ہے کہ پہلے جو ہے نا وہ ان کو اوپن کرنا ضروری ہے. عین موقع پہ شکست ہو سکتی ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے. اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ عمران خان نے جناب نوٹوں کی بوریاں کھول دی ہیں اور اس کے لیے بڑے بڑے تاجروں کے سہارے لیے جا رہے ہیں، اور کسی کا نام بھی بتا رہے ہیں کہ جناب وہ بلوچستان کی کوئی شخصیت ہے، ان کے حوالے کیے جا رہے ہیں. تو بولی لگی ہوئی ہے فل. اور اب دیکھیں جناب عمران خان، اور یہ بولی عمران خان کی طرف سے لگی ہوئی ہے فی الحال، جو مبینہ طور پہ بتائی جا رہی ہے. ٹھیک ہے، تو امید ہے آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. تو میں اس وقت تھوڑا سا تھکا ہوا ہوں. 12 گھنٹے ڈرائیونگ کرنا سر بڑی کمال ہے واقعی. اور گندا روڈ جو عثمان بزدار، تجھے معاف نہیں کیا جائے گا. جو تو نے پنجاب کا برا حال کیا نا، تجھے معاف نہیں کیا جائے گا، انشاءاللہ معاف نہیں کیا جائے گا. اور عوام انتقام لیں گے ووٹ نہ دے کے. ٹھیک ہے، اوکے دوستو، خدا حافظ.